الله أكبر، أشهد أن أشهد لا أن لا إله إلا الله، أشهد أن أشهد لا أشهد أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أشهد أن محمد رسول Ladies and gentlemen, finally this long-awaited day has come true in the history of Amir Kalimi Arabic College. These moments are definitely going to be unforgettable moments of all our lives. We welcome Janab Mufti Muhammad Saeed Sahib to our college and Janab Jafar Sharif Sahib. بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم صلى الله عليه وآله وآبائه وآله وسيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم Dear brothers and sisters in Islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. We would like to start our first historical convocation with the recitation of the Holy Quran. Now I request Muhammad Kafil Ahmed Amiri, an alumni of Amir Kalimi Arabic College, to recite few verses from the Holy Quran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ينقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Now we request Zabiullah Amiri to recite Naat Sharif. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صلوا على النبي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد المبارك ہر منظر عالم میں نظر آئے محمد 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 ہے مظہر حق صورت والا محمد
ہے مظہر حق صورت والا محمد، ہر منظر عالم میں نظر آئے محمد، جس جا بھی محمد ہے ادھر حق ہے یقیناً، جس جا بھی محمد ہے ادھر حق ہے یقیناً، جس جا بھی محمد ہے ادھر حق ہے یقیناً، ہے حضرت حق خود بتجلائے محمد، ہے حضرت حق خود بتجلائے محمد، ہر منظر عالم میں نظر آئے محمد، ظاہر میں محمد ہے تو باطن میں خدا ہے، ظاہر میں محمد ہے تو باطن میں خدا ہے، ظاہر میں محمد ہے تو باطن میں خدا ہے، ظاہر میں محمد ہے تو باطن میں خدا ہے، مل جائے خدا جس کو بھی مل جائے محمد، مل جائے خدا جس کو بھی مل جائے محمد، مل جائے خدا جس کو بھی مل جائے محمد، ہر منظر عالم میں نظر آئے محمد، قرآن کو ڈھونڈا تو سوائے اس کے نہ پایا، قرآن کو ڈھونڈا تو سوائے اس کے نہ پایا، ہے بولتا قرآن سراپا محمد، ہے بولتا قرآن سراپا محمد، ہے بولتا قرآن سرا پائے محمد، ہر منظر عالم میں نظر آئے محمد، ہو کر انامر بنا انتا بنا مامور، ہو کر انامر بنا انتا بنا مامور، ہو کر انامر بنا انتا بنا مامور، لولا کا لما کہہ دیا مولا محمد، ہر منظر عالم میں نظر آئے محمد، لے جائیں گے جنت تو کہوں جا کے کروں کیا، لے جائیں گے جنت تو کہوں جا کے کروں کیا، لے جائیں گے جنت تو کہوں جا کے کروں کیا، جنت تو یہی ہے مجھے مل جائے محمد، جنت تو یہی ہے مجھے مل جائے محمد، بولا کہ اب عامر کو ذرا چین نہیں ہے، بولا کہ اب عامر کو ذرا چین نہیں ہے، بولا کہ اب عامر کو ذرا چین نہیں ہے، یک نظر کرم آپ کی ہو جائے محمد، یک نظر کرم آپ کی ہو جائے محمد، یک نظر کرم آپ کی ہو جائے محمد، ہر منظر عالم میں نظر آئے محمد، ہے مظہر حق صورت والا محمد. سبحان اللہ، دیٹ واز اے بیوٹیفل نعت شریف. مفسر قرآن، شارح مسن شریف، سجادہ نشین سلسلہ عامریہ، great grandson of Huzur Sayyiduna Ghaus-e Azam radhiyallahu anhu, a great scholar and a spiritual guide who is not only an expert
in the ilme zahir but also in ilme batin. Now I kindly request His Excellency Sheikh ul Jamia Sayyid Muhammad Raza ul Haq Alimi Shah Amiri Qibla Sahib to give the welcome address. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو اصدق الصادقين الرحمن علم القران عزت ماب علی جناب مفتی محمد سعید صاحب وزیر اعلی ریاست جموں اور کشمیر عزت ماب عالی جناب جعفر شریف صاحب حضرت قاضی صلاح الدین محمد ایوب صاحب چیف قاضی برائے اہل سنت و جماعت ریاست تامل ناڈو سراج المشائخ حضرت جانشین کٹا نواز علیہ الرحمہ شمس المشائخ پیرزادہ سید ناصر الدین جیلانی دامت برکاتہم العالیہ معزز سامعین حق تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور ہمیں آپ کا امتی ہونے کا فخر عطا فرمایا. آج یہ نورانی محفل اور آج جو ہمارے مہمان خصوصی ہیں مفتی محمد سعید صاحب, مجھے اس وقت ڈاکٹر شیخ محمد اقبال کا وہ شعر فارسی شعر یاد آ رہا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ تنم تنم گلے ز خیابان جنت کشمیر, تنم گلے ز خیابان جنت کشمیر, دل از حریم حجاز و نواز شیراز است. عزت ماب مفتی محمد سعید صاحب کو دیکھ کر مجھے اقبال کا یہ شعر یاد آ گیا. اقبال کہتے ہیں کہ میرا جسم کشمیر کی جنت کے باغ کا ایک پھول ہے. میں کشمیری ہوں, تنم گلے ز خیابان جنت کشمیر, دل از حریم حجاز, لیکن میرا دل مدینے سے بن کے آیا ہے. اس کے اندر عشق رسول ہے, اسلام کی محبت ہے, دین سے محبت ہے, انسانیت سے محبت ہے. دل از حریم حجاز ہو نواز شیراز است. میری زبان شیراز سے آئی ہے, فارسی زبان کا میں بہت بڑا شاعر ہوں. تو الحمدللہ اگر فردوس بر روئے زمین است, ہمین است و ہمین است و ہمین است جس خطۂ زمین کے لیے جہانگیر نے کہا, اتنی دور سے مذہبی جوش اور جذبے نے آپ کو یہاں آنے پر مجبور کیا, مسلمانوں سے محبت نے اور علم دین سے والہانہ لگاؤ نے آپ کو یہاں آنے پر آمادہ کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی عمر اقبال میں ترقی عطا فرمائے اور آپ اسی طرح مسلمانوں کی حوصلہ افزائی کرتے رہیں, علم دین کی اشاعت میں اپنا خاص کردار ادا کرتے رہیں اور جمیع عالم اسلام کے دلوں سے دعائیں لیتے رہیں. دین و دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو کامیاب و کامران کرے.
بہت مسرت ہے مجھے ان لمحوں میں کہ آج علم دین کی اشاعت، علم دین کی تعلیم کے عنوان سے ہماری سیاسی، ملی، نامور اور مقتدر شخصیتیں یہاں جمع ہوئی ہیں صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے۔ رسول ہاشمی جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کے نالین مقدسہ سے محبت نے یہاں ان حضرات کو جمع کیا ہے، اور ہم سب جمع ہوئے ہیں اس لیے کہ ہم اس دینی، علمی، ملی خدمت میں شریک ہوں اور محفل کی رونق میں اضافہ کریں۔ یہ کائنات، اس کائنات کو تخلیق ہی کیا گیا ہے علم کے لیے۔ دین اور دنیا کی ہر سعادت تعلیم ہی سے حاصل کی جا سکتی ہے۔ انسان انسان بنتا ہے تو علم ہی سے بنتا ہے۔ علم کے بغیر انسان اور حیوان میں کوئی فرق نہیں ہوتا۔ آج انسان نے ستاروں پر حکومت کی، چاند میں انسان کے قدم پہنچ گئے، سائنس کی ترقی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کہکشاں کو چھو رہی ہے، یہ سب علم کی دین۔ علم دین منزل ہے اور راستہ علم دنیا۔ علم دنیا کے راستے سے گزر کر ہمیں علم دین تک پہنچنا ہے۔ اور بہت سے حضرات کہتے ہیں کہ مدرسے سے علم دنیا کا کیا تعلق ہے، یہاں علم دین بھی سکھایا جاتا ہے، علم دنیا کی بھی تعلیم ہوتی ہے۔ لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ مدرسے کو خالص رہنا چاہیے، علم دنیا وہاں نہیں سکھانا چاہیے۔ میں کہتا ہوں کہ دین بنتا جو ہے وہ دنیا ہی دین بنتی، دنیا کو دین سے جدا نہیں کیا جا سکتا اور دین کو دنیا سے جدا نہیں کیا جا سکتا۔ بندگان خدا، جب تک دنیا نہیں ملے گی دین آپ نہیں حاصل کر سکتے۔ دین، دنیا ہی کو ہم دین بناتے ہیں، دنیا ہی کو اللہ کی مرضی کے تحت برتنے کا نام ہے دینداری، تقوی شعاری۔ تو اللہ کے کرم سے آج ہمیں دین اسلام کی تبلیغ اور اشاعت میں جو ہم نے پہلا قدم اٹھایا ہے، آج الجامعۃ العامرۃ الکلیمیہ کا پہلا جلسہ دستار بندی ہے۔ یہ علماء انشاءاللہ پوری دنیا میں پھیلیں گے اور علم توحید کو عام کریں گے، اسلام کی تعلیمات کو عام کریں گے اور رہتی دنیا تک اسلام کے استحکام اور بقا کا سبب بنیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ تھینک یو سجادہ۔ اپ نیکسٹ آئی کال اپون مرزا کاشف علی فار اے بریف انٹروڈکشن اباؤٹ آر انسٹیٹیوشن عامر کلیمی عربک کالج۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اٹ از آ پلیزر ٹو ویلکم یو آل آن دی اوکیشن آف فرسٹ کانوکیشن آف عامر کلیمی عربک کالج۔ عامر کلیمی عربک کالج از اے برین چائلڈ آف اٹس فاؤنڈر اپون ہوز پرنسپلز دس ٹرسٹ اسٹینڈز، شمس المفسرین سید محمد عمر عامر کلیمی شاہ رحمۃ اللہ علیہ، who was lovingly known among people as Sarkar Qibla. Sarkar Qibla was born as a descendant of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and is a 30th great grandson of Hazrat Ghausul Azam Dastagir radhiyallahu ta'ala anhu. He spent his entire life for the betterment of Islamic society, preaching true essence of Islam and imparting knowledge, with his followers running in millions across the globe. He has touched many lives by his knowledge. He believed in one thing, khidmat-e-khalq, meaning servicing the creation, and believed that the best way to serve the society is by giving them knowledge. He spent all of his life preaching and educating people on the true essence of Islam, love. Love of Allah, love of Prophet, love of neighbor, love of society. Based on these same principles, AMG Trust was formed by his beloved sons. To take this initiative to the next level, SAK Group of Educational Institutions was formed, aimed to impart
quality education to everyone from all walks of life. SAK Group of Institutions takes pride in announcing 5 members under its banner, namely SAK Nursery and Primary School, Amir Kalimi Arabic College, SAK Islamic College, SAK Islamic College for Women, SAK Community College. Alhamdulillah. Amir Kalimi Arabic College is the reason for which we have gathered here now. It is a step towards fulfilling the dream of its founder, Sufi Shamsul Mufassirin, Hazrat Sayyid Amir Kalimi Shah Rahmatullah Alayh. Sarkar Qibla not only wanted rightful ulemas to serve the Islamic community, he also wanted ulemas to be financially and professionally able to take care of themselves and their needs. So the concept of graduate ulama was introduced. This college offers a combination of Islamic studies and regular academic education in fields of arts and science according to the interest of these students. So the students come out as graduate ulama. Our students also get an opportunity to learn ilm-e ladunni from our beloved Sajjada Nashin of Silsilah Amiriya Allama Sayyid Razaul Haq Amir Alimi Shah Madrasatul Ali and other Pirzadas. This combination of knowledge makes our students to hold on to the true rightful teachings of Islam, which help them guide and serve Islamic society effectively. We started operations in the year 2007 with only 12 students and 5 teachers in a small place in Triplican. In the year 2009, college was shifted to this sprawling campus of GGA in Pannur. Today, with all the facilities in place, we have 150 students with 15 teaching faculties and 8 non-teaching staffs. This college is well equipped with spacious classrooms, comfortable hostel, hygienic kitchen with an in-campus stores and a canteen for convenience of students. Admissions to Amir Kalimi Arabic College are purely merit-based, where students have successfully completed 8th standard are only eligible to take up the entrance test. Alhamdulillah, we have more than 200 students taking up entrance exams for the admissions every year. Students join first Zumrah simultaneously pursuing the 9th standard. They cross every Zumrah or every academic year with regular schooling, attending board exams. This goes till 7th Zumrah with final year graduation, which completes the course. Interested students are encouraged to take up professional courses like CA and other to pursue further studies. All of our students who had taken up board exams have secured more than 80% as their scores, which is surprising as all these students who do regular schooling don't end up securing such high scores. We are proud and thankful to Allah subhanahu wa ta'ala for the heights our students are achieving. All the above facilities are provided for free of cost to every student. Candidates from families who are below average poverty line are preferred for admissions. We are proud to say 2 of our students have not only completed the 7-year graduate alim course, but have also memorized the Holy Quran and are hafiz a Quran now. Alhamdulillah. We also take the next, as our next underwear, we have started a separate Hafiz section for Hafiz-e-Quran course from this academic year, and 18 students have already enrolled with us. Our students also contribute to a monthly Tamil magazine called Amir Kalimi, where articles written by our students are published. We heartfully thank our chief guest of honor and dignitaries for making their presence felt in this erratic weather and their busy schedule to encourage our students. We thank parents, teachers, everybody involved in this event to make this a success. We wish and anticipate to continue to serve our society under the eminent guidance of our beloved Pirzadas to accomplish our future goals. Last but not the least, for whom we are all gathered here, our students, we wish them luck and blessings of Almighty for their future endeavors. Bijahi Sayyidul Mursaleen, Sallallahu Alaihi Wasallam. Ameen. Now I request Maulvi Saddam Hussain
نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى أبويه وآله وصحبه وسلم صلاة وسلاما دائما عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله. إلى سماحة رئيس هذه الحفلة المباركة والأساتذة البررة والضيوف الأجلة، إني أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي علم بالقلم وعلم الإنسان ما لم يعلم، فأقسم بالقلم وقال والقلم وما يسطرون، إعلاء لشأنه وكونه طريق العلم والتعلم. العلم أجل الفضائل وأشرف المزايا وأعز ما يتحلى به الإنسان. قالت أم عتاي لعطاء: يا بني، إذا أردت الدنيا فعليك بالعلم، وإذا أردت الآخرة فعليك بالعلم، وإذا أردتهما معا فعليك بالعلم. أيها الحاضرون، إننا علمنا بقول أم عطاء رضي الله تعالى عنهما: لا سبيل في الدارين إلا بالعلم، العلم هو أهم. ولذا جعل الله تعالى خشيته عند أهل العلم، قال تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وجعل الفقه دليلا على إرادته الخير بعبده، كما قال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: عبده من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، أو كما قال عليه الصلاة والتسليم. أيها الحاضرون، العلم هو أهم، ولذا العلم طريقة الأنبياء وتراثهم، وأهله عصبتهم ووراثهم. العلم هو نور البصائر وشفاء الصدور وحياة القلوب ورياض العقول ولذة الأرواح وأنس المستوحشين ودليل المتحيرين. العلم وهو الحاكم المفرق بين الشك واليقين والغي والضلال، وبه يعرف الله ويعبد ويذكر ويوحد ويحمد ويمجد. به تعرف شعائر الأحكام، وتميز الحلال من الحرام، ويوصل إليه من قريب. وبه تعرف مراد الحديث، وبمعرفتها يوصل إليه من قريب. إمام هو والعمل مأموم، قائد هو والعمل تابع، هو الصاحب في الغربة والمحدث في الخلوة والأنيس في الوحشة والكاشف بالشبهة. مذاكرته تسبيح، والبحث عنه جهاد، وطلبه قربة، وبذله صدقة، ومدارسته تعدل الصيام والقيام، والحاجة إليه أعظم من الحاجة إلى الشراب والطعام. ولذا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول لعلي رضي الله تعالى عنه: يا علي، لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعل. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عن فضيلة طلب العلم وطالب العلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما، أي علما بكتاب الله وبسنة رسول الله، من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة. ثم قال: إن الله وملائكته ليصلون على معلم الناس الخير. أن النبي صلى الله عليه وسلم كرم العلم وزكى العلماء، والقرآن الكريم قبل ذلك بيّن فيه ربنا وتبارك وتعالى فضل العلم ومكانة وكرامة العلماء في كثير من آيات الكريمة. فتدبروا أيها الإخوان أن الله تعالى يقول: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال الله عز وجل: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال الله عز وجل: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. بل وقال جل جلاله: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم. الله أكبر.
إن أول من شهد لله بالوحدانية هو الله، ثم الملائكة، ثم العلماء. ولذا قال ابن القيم: هذه هي العدالة على درجاتها، هذه هي العدالة في درجاتها. فينبغي علينا أن نتعلم العلم ونعلم الناس الخير. وفقنا الله هذه ساعة، لأن هذا المجلس مجلس الأولياء الكرام ومجلس العلماء العظام، فأرجو الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا علماء ربانيين والعاملين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Now I request Maulvi Hafiz Mushtaq Ahmed to deliver a short speech in English. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Respected and honorable Pirzada Nasiruddin Jilani Hazrat Qubla, Honorable Chief Guest, Honorable Shajada Naseen and Pirzada Safar Silsilaya Amiriya, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الجامعة الأميرية الكلمية is based on the methodology of our pious predecessors, upholding the vision of our most beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam by imparting both religious ilme zahir, ilme batin, and material knowledge for the development of every human being. I like to speak about importance of Shariat and Tariqat in Islam. The Tariqat, which is usually known as Sufism, is the inner and ilme batin of Islam, and is based on the love of our Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. Now, I like to present a few examples of personalities who emphasized on ilme zahir and ilme batin from the Salaf till our Sarkar Qubla alaihi rahma. Now, I would like to begin with the greatest person in the world for whom Allah created this world, that is our Prophet sallallahu alaihi wasallam. A lamp appeared from the light of the unseen. It appeared unwritten. It enlightened other lamps. It was a ruling moon, manifesting itself radiantly among other moons. He described the inner visions of Islam. He ordered his ummah to follow his conduct. He was in presence of Allah. Then he brought others to his presence. He was sent as a guide. So he defined the limits of conduct. After this, I would like to speak about who is the gate of knowledge, Hazrat Mawla Ali radiyallahu ta'ala anhu. Hazrat Mawla Ali radiyallahu ta'ala anhu, the son-in-law of our Holy Prophet sallallahu alayhi wa sallam. Prophet sallallahu alayhi wa sallam said about him, Ana madinatul ilm, I am the city of the knowledge, wa aliyun babuha, and Ali is its gate. Narrated by Tirmidhi rahmatullahi alayhi. We can learn from the histories of the great imams of fiqh the importance of Sufism. Hazrat Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, the greatest imam in the world. All ulamas call him Imamul Azam, the greatest imam. His mazhab has spread throughout the world through millions of his students. And he said, لَوْلَا السَّنَتَانِ لَهَلَكَ النُّعْمَانِ. If not for those 2 years, Nu'man would have perished. Those 2 years means in which he became a murid of Imam Jafar Sadiq rahmatullahi alayhi. Like Imam Malik rahmatullahi alayhi, he said, مَنْ تَصَوَّفَ وَلَمْ يَتَفَقَّهَ فَقَدْ تَزَنْدَقْ وَمَنْ تَفَقَّهَ وَلَمْ يَتَصَوَّفْ فَقَدْ تَفَسَّقْ وَمَنْ تَصَوَّتَ وَتَفَقَّهَ فَقَدْ تَحَقَّقْ. Which means whoever studied tasawwuf without fiqh, his heretic. And whoever studied fiqh without tasawuf is corrupted. And whoever studied fiqh and tasawuf will find the truth and reality of Islam. By the kind mercy of Aqaya Karim sallallahu alayhi wa sallam, our Sarkar Qibla also, a great grandson of Ghawsul Azam radiyallahu ta'ala anhu, we are bestowed peoples. We are learning both ilme zahir and ilme batin. In madrasa, we are learning tafsir hadith fiqh from our asatiza, tawallallahu hayatahum, and we also learn tasawuf from our beloved pirzadas damat barakatuhumul aliyah jazahumullahu ahsanal jaza.
This mission of our Aslaf, which was run by our Sarkar Qibla, continues even today under the eminent guidance of our eminent Pizadas, Damat Barakatuhumul Aliyah, and inshallah will continue till Akhirah. With this, I conclude my speech. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alameen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The next speaker, a doctor, a professor, a peer-e-tariqat, the great-grandson of Huzur, Sayyiduna Ghaus-e-Azam, Raziallahu Anhu, and also the peer-zada of our grand sheikh, His Excellency Huzur, Nur al-Mashayikh, Sayyiduna Nuri Shah Qibla, alayhi rahma. I request His Excellency Hazrat Allama Al-Haj Sayyid Muhammad Nasiruddin Jilani Qibla to grace the occasion by his presidential address. Before that, our chairman will be giving the memento to Sajjada Nashin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wal aqibatu lil muttaqeen. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله سبحانه وتعالى في شأن حبيبه تشريفا وتحريما: وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا حبيبنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم. أما بعد، مهمانان خصوصي مفتی سعید صاحب، عزت ماب چیف منسٹر جموں و کشمیر اور مولانا جعفر شریف صاحب، سابق منسٹر ریلوے، اور حضرت صدر قاضی صاحب مجد ذلہ العالی و دیگر صاحب زادگان و سجادگان سلسلہ عمریہ، حاضرین، عمری دین، اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور پیدا ہونے کا فخر عطا فرمایا. آج کے اس مبارک محفل کے حوالے اور اس کے تناظر میں اور اس ادارے کی جو حقیقی تصویر ہے، اس کا جو خاکہ ہے، وہ تو آپ نے ملاحظہ فرمایا، سماعت فرما چکے. صرف دو چیزیں وقت کی تنگی کی وجہ سے رکھتے ہوئے میں اپنی بات کو ختم کروں کہ اس ادارے کو جو اہمیت اور عظمت حاصل ہے وہ اس اعتبار سے ہے کہ اس میں دین اور دنیا کو ایک ساتھ سکھایا اور سمجھایا جاتا ہے، اور اس کائنات میں وہی مومن مسلم کامیاب ہو سکتا ہے، ظفر یاب ہو سکتا ہے، جو دین اور دنیا میں ایک وقت کامیاب ہو، ظفر یاب ہو. اس لیے قرآن نے آپ کو یہ دعا سکھلائی، ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا. اگر صرف دنیائی علوم اور عصری علوم پر آپ ماہر ہو جائیں، یہ دیتے اللہ اس میں حاصل کر لیں، اور آخرت کو اگر بھول جائیں تو 60-70 والی زندگی کے بعد خسارے کے سوا آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہوگا. بخلاف اس کے اگر دین بھی ساتھ ساتھ ہو، جب تک یہاں رہیں گے اللہ کو راضی کریں گے، وہاں جانے کے بعد اللہ تم کو راضی کرے گا، یہ اس کا بدلہ ہوگا. اور تو دوسری چیز، اس ادارے کو
جو حاصل ہے وہ یہ ہے کہ سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو جمیع انبیاء و مرسلین میں جو معجزہ ویسے تو بہت سے دیے گئے مگر نمایاں معجزہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا وہ ہے علم کا معجزہ. آپ علماء ہیں, اچھی طرح جانتے ہیں, حضرت آدم سے لے کے حضرت عیسیٰ کو دیکھیے, کسی کو ایسا معجزہ نہیں دیا گیا. قرآن جو کلام اللہ ہے, علم اللہ ہے, وہ رسول اللہ کو معجزہ بنا کے دیا گیا ہے. یہ رسول اللہ کو امتیاز حاصل ہے. اور پھر سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ مقام و مرتبہ حاصل ہے, حضرت آدم سے لے کے حضرت عیسیٰ تک کسی کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ مجدہ نہیں سنایا جو سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سنایا حجۃ الوداع میں, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اچھی طرح آپ جانتے ہیں, الیوم اکملت لکم دینکم, آج میں نے اسلام کو مکمل کر دیا, یعنی اس کے جو علوم ہیں وہ سارے کے سارے محمد رسول اللہ کے ذریعے سے اس امت کو دے دیے گئے. اور آگے والی بات جو اہمیت والی بات ہے, سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے واسطے اس امت کے لیے, وہ یہ ہے کہ واتممت علیکم نعمتی, اور میں نے اپنی جو ذاتی نعمت میرے علم, میری ذات و صفات کے جو علوم, جو اسرار ہیں اور جو معارف ہے, وہ بھی میں نے آپ کو پورے کے پورے عطا کر دیا. یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ کہ اس امت کو اللہ تعالیٰ نے ظاہری علوم سے بھی پورا جو ہے مکمل فرمایا, اور باطنی علوم سے بھی سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے مکمل فرمایا. ہم ظاہری طور پر صرف مسجد میں سجدہ ہی نہیں کرتے ہیں, بلکہ ہمارا سجدہ یہ ظاہر میں ہوتا ہے, اور باطن کے جو علوم ہیں اور جو معارف ہیں اور اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے, اس نعمت کے بدلے میں سرکار دو جہاں یہ جو فرمایا الساجدو یسجدو بین قدم رحمان, ظاہر میں تو مسجد میں مصلی پہ تم سجدہ کرتے ہیں, حقیقی نماز یہ ہے کہ عرش پہ تم رہو, اللہ کے دونوں قدموں کے درمیان تمہارا سجدہ ہو. تو اس ادارے میں جہاں ظاہری علوم قرآن اور حدیث سارے کے سارے فنون سکھلائے جاتے ہیں, وہیں پر تم تو رہتے ہیں فرش پر, مگر عرش پر کیسے جانا آنا رسول اللہ کے صدقے میں, وہ بھی عامر کلیمی نے تمہیں بتلایا ہے, وہ تمہیں یہاں سکھایا جاتا ہے, اور دنیا کے جو علوم ہیں اس سے بھی تمہیں آراستہ پیراستہ کیا جاتا ہے. اس موقع پر جو تکمیل کا معاملہ ہے, مفتی صاحب اور دیگر آفتاب اور مہتاب جو تشریف فرما ہیں اس اسٹیج پر, میں ان کا دلی طور پر استقبال کرتا ہوں اور ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. چشم ما روشن دل ما شاد, واخر دعوانا ان الحمدللہ. Words are not enough to express, but I'm sure you all must have been enlightened by this speech. Now for a moment, let's think about the world's largest railway network. Most of us would be aware of the fact that it's the Indian Railway Network. And who is it in your mind now? Yes, you are right. This eminent personality was instrumental in connecting the railway network to the remote areas, which has contributed to the growth of this nation. A great lover of Awliya Ikram and an ashiq of our Shaykhuna Alayhi Rahma. May I request our former Union Minister for Railways, Janab C.K. Jafar Sharif Sahib, to release the souvenir of the convocation. The first copies of the souvenir will be received by Janab Muhammad Naimur Rahman Sahib. Our chairman will be giving a memento to Janab C.K. Jafar Sharif Sahib. The first copy of the souvenir will be received by Janab Muhammad Naimur Rahman Sahib, the state level coordinator of NMDFC, followed by Shaukat Sharif Sahib.
Now I request Janab C.K. Jafar Sharif Sahib to give the felicitation address. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aaj ke is jalse ke khususi mehman Jammu and Kashmir ke wazir ala Mufti Mohammad Saeed sahab, Tulba-e-Deen, is madrasa ke Tulba, sabko bhai, aaj is mubarak din, mubarak khushamadeed karna chahta hu. Tulba-e-Deen, ہر وقت اللہ کی بھیجی ہوئی مقدس کتاب قرآن شریف اور اللہ کے بھیجے ہوئے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اصحاب رسول بہت سے اولیاء اکرام تبلیغ کرتے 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 اسلام کو دنیا میں پھیلایا اب یہاں پہ دینی تعلیم کے لیے جمع ہوئے ہیں دینی تعلیم اپنی جگہ ایک مقام رکھتا ہے وہ آخرت کا سودا ہے مگر اس قوم کو اس دنیا کے اندر بھی زندہ رہنا ہے مقابلہ کرنا ہے مجھے افسوس ہے ہم جیسے لوگ جب بات کرتے ہیں صحیح ہو یا غلط ہو ہم سیاست کے میدان میں آگئے ہماری ہر بات سیاسی ہو جائے گی سیاسی نظر سے دیکھا جائے گا مگر اس میں بھی حقیقت کیا ہے سچائی کیا ہے میں زیادہ وقت لینا بھی نہیں چاہتا کیونکہ خصوصے ہیں مہمان یہاں پہ ہے ان کو بولا ہے پتہ نہیں آپ کتا دنیا کے طرف توجہ کرتے ہیں ایک ٹی وی چینل ہے الجزیرہ وہ بتاتے رہتے ہیں الجزیرہ ٹی وی چینل کو وہاں دنیا کے مختلف حصوں کے واقعوں کو بھی بتاتے رہتے ہیں وہاں کیا چل رہا ہے پتہ نہیں کتنے لوگوں کو ہم کو احساس ہے پرسو دو مہینے تین مہینے پہلے برٹن کا پرائم منسٹر بلیئر نے کہا ہم نے عراق پر حملہ کر کے غلطی کی کیا احساس ہے تباہ کرنے کے بعد احساس لوٹنے کے بعد احساس ختم کرنے کے بعد احساس عراق ہے کی نہیں پیچھے پیچھے لیبیا کو بھی لپٹ لیا کرنل گڈافی اب مصر کو چین میں چھوڑے نہیں مجھے افسوس ہوتا ہے کیونکہ ایک دینی ماحول ہے اللہ پر اللہ کے رسول پر اللہ کی مقدس کتاب پر یقین رکھنے والے لوگ یہاں جمع ہیں اب بھائی ان کی توجہ آج کی دنیا جس دور سے گزر رہی ہے اس کے طرف لے چلو تو پتہ نہیں آپ کیا سمجھیں گے جو دنیا دیکھے ہیں حکومت کے اندر حکومت کے باہر دنیا گھوم کے ملک میں رہ کے لوگوں میں بس کے کبھی کبھی ہم کو یہ احساس ہوتا ہے اللہ تو ہے اللہ کے نبی ہیں اللہ کے مقدس کتاب ہے آخرت ہے کون انکار کر سکتا ہے کوئی نہیں انکار کر سکتا مگر ایک حقیقت بھی ہے حقیقت وہ ہے جہاں ہم ہیں
کیا اس پر کوئی توجہ ہوتی ہے حقیقت پر؟ یہاں بہت سے علماء دین ہیں، میں بڑی عاجزی سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، کبھی کب ہم آگے جمعہ کی نماز میں جاتے ہیں، بیٹھتے ہیں، سنتے ہیں اماموں کو، وہاں صرف دو بات کے اوپر بحث ہوتی ہے، ایک جنت ایک دوزخ، ایک جنت ایک دوزخ، ایک جنت ایک دوزخ، کون دیکھ کے آئے؟ اللہ کے رسول اکیلے جو گئے تھے بیت المقدس سے، وہ دیکھتے گئے کیا گزر رہا ہے، اور دوسروں کو کیا پتا ہے؟ کچھ پتا نہیں. جنت اور دوزخ ایک اپنی جگہ اپنے کردار سے بنتا ہے، اپنے کردار سے بنتا ہے، پر ہم حقیقت سے دور گئے، حقیقت سے ہم منہ موڑ لیے تو پھر ہم گمراہ ہو کے اندھیرے میں بھٹک جائیں گے. میں اس وقت پہ کچھ زیادہ لمبا چوڑا تقریر کرنا نہیں چاہتا، نہ میں کوئی مقرر ہوں، نہ کوئی دینی یا دنیائی علم مجھے حاصل ہے، جو کچھ چند بات سمجھ میں ہے اسی کو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. میری عزیزانہ گزارش ہے آپ سب سے، دین اور آخرت کے ساتھ دنیا کو بھی پہچانی. آج ہمارے ساتھ ہمارے مفتی صاحب بیٹھے، کوئی کچھ بھی کہے، کوئی کچھ بھی کہے، مجھے فخر ہے، مجھے کہ انہوں نے ایک ایسا قدم اٹھایا. ایک طرف کشمیر میں ویلی کے اس پہ میں مسلمانوں نے اپنی طاقت کو جوڑی، ویسے ہی جموں میں غیر مسلمان اپنی طاقت کو جوڑی، کیسے نہیں مارا ہے؟ انکار کر سکتے تھے، دوسرے لوگ بھی ان کو ساتھ دینے تیار تھے. کس شخصیت کی وہ ہمت اور حوصلہ ہوگا ایک مضبوط ارادہ کر کے میں یہ قدم اٹھا رہا ہوں کشمیر کے مسلمانوں کے لیے، جموں کے ہندو کے لیے، ہندوستان کی عوام کے لیے، سب کے لیے. حکومت پانا، حکومت چلانا، حکومت کھونا بہت بڑی بات نہیں، ہم تو حکومت پہ رہ کے دیکھیں، حکومت آتی جاتی رہتی ہے، مگر ہم جو ذمہ داری کو لیتے ہیں، سنبھالتے ہیں، نبھاتے ہیں، جو کارناموں کو ہم چھوڑ کے جاتے ہیں، جو خدمت ہم کر کے جاتے ہیں جس سے لوگوں کو طاقت ملے، حوصلہ ملے، یہ نہیں کہ وہاں کے مقامی سارے ہندوستان میں، ایک ویسا مضبوط قدم حوصلے ہمت کے ساتھ مفتی صاحب نے اٹھایا، مجھے فخر ہے. آج ہم لوگوں کو ہر چیز کا احساس رکھنا ہے، بغیر احساس کے کچھ نہیں، اگرچہ احساس نہیں تو کچھ بھی نہیں، ہر چیز کا احساس رکھنا ہے. دنیا کس طرف جا رہی ہے، ہمارے بچوں کا مستقبل کیا ہے، اب مستقبل کو مضبوط کرنے، حفاظت کرنے کیا روشنی اور راستے کو ہم اختیار کرنا ہے، اسی پر ہم کو آگے چلنا ہے. بھائی آج امیر کلانی ادارے کے
والوں کو شکریہ ادا کرتا ہوں انہوں نے آپ کے بیچ پہ آنے کا چند الفاظ کہنے کا آپ سب سے ملاقات کرنے کے اور خطاب کرنے کے چند الفاظ بولنے کا موقع دیا بہت بہت شکریہ السلام علیکم Thank you so much sir for your motivational speech Next a handsome leader from a beautiful state he has been a successful leader for almost 50 years of his career His vision for the state of Jammu and Kashmir is education, empowerment and employment. Now I request Honorable Chief Minister of State, Jammu and Kashmir, Janab Mufti Mohammed Saeed Saab to confer degrees to the students. Before that, our chairman will be honoring the chief guest with a memento and shawl. جی முதலாக الحافظ محمد خواجہ محی الدین کلیمی آمیری அவர்கள் பட்டம் பெறுகிறார்கள் இரண்டாவதாக محمد مقدام حسین کلیمی آمیری محمد یوسف انصاری کلیمی آمیری محمد طه کلیمی آمیری الحافظ محمد کریم اللہ کلیمی آمیری محمد ابراہیم فیض اللہ کلیمی آمیری محمد جمال محی الدین کلیمی آمیری محمد جعفر صادق کلیمی آمیری محمد اسرار کلیمی آمیری محمد عبداللطیف کلیمی آمیری نیاز احمد کلیمی آمیری الحافظ مشتاق احمد کلیمی آمیری محمد علی حسین کلیمی آمیری محمد تاج الدین کلیمی آمیری محمد احسن کلیمی آمیری محمد انعام حسین کلیمی آمیری محمد نصیر کلیمی آمیری محمد عاشق کلیمی آمیری محمد ابو طاہر کلیمی آمیری محمد اسد اللہ کلیمی آمیری کے محمد نور الدین کلیمی آمیری محمد عبد التواب آمیری محمد نور الدین آمیری அடுத்த படியாக ஏழு வருட மௌலவி படிப்பிற்குள்ளாகவே ஹிஃபலையும் சேர்த்து முடித்திருக்கிறார் முகமது அல் ஹாஃபிஸ் முகமது முஷ்தாக் கலீமி ஆமிரி முகமது ஹாஜா முஹியுத்தீன் கலீமி ஆமிரி இன் கான்ட்ரிபியூஷன் டு அவர் ஷேக்ஸ் விஷன் டு ரெண்டர் செல்ஃப்லெஸ் சர்வீஸ் டு த கம்யூனிட்டி ஆமிர் கலீமி அரபிக் காலேஜ் ஹேஸ் இன்ஸ்டிடியூட்டட் அண்ட் அவார்ட் பை த நேம் ஆஃப் ஆமிர் கலீமி அவார்ட் திஸ் அவார்ட் வுட் பி கிவன் நவ் வி கால் அப்பான் டாக்டர் அன்வர் பாஷா சாப் ஃபார் ஹிஸ் சர்வீசஸ் இன் for social service maulana a khaja muhiddin jamali sahib for his services in educational field maulana sheikh abdullah jamali sahib for his services in the upliftment of women education Now I request our chief guest to deliver his convocation address. CK Jafar Sharif sahab aur hamare bahut hi senior bade bade ahdu par rahe hain railway pe zyada aapko maloom hai kitna kaam kiya unhone as railway minister peer zada Sayyid Muhammad Rizaul Haq Sajjad Nishin silsila
آمینیہ. مولانا مولوی ڈاکٹر سید محمد نصیر الدین جیلانی، پیرزادہ سید منظور احمد، چیئرمین ایس اے کے گروپ آف ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز، معزز حاضرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج یہاں مدرسہ کے جو یہاں منتظمین ہیں، محترم جعفر شریف کی وساطت سے مجھے یہاں آنے کا موقع ملا. میں جن طالب علموں کو میں نے آج سرٹیفکیٹ دیا، میں ان کو دل کی عمیق گہرائیوں سے مبارک کرتا ہوں. میں ان سے کہنا چاہتا ہوں، میں بھی جب پڑھنا شروع کیا تو مدرسہ سے ہی شروع کیا، بالکل. اور پھر جب مروجہ تعلیم کی طرف جایا تو آٹھویں میں نے داخلہ لیا. تو آپ کو مبارک ہو، اور خاص کر جنہوں نے حفظ کلام اللہ کیا ہے اس کے کیا داد دینی ہے، ان کی ذہانت کا کیا کمال ہے. پورے قرآن کو جو بچہ یاد رکھتا ہے اس کی ذہانت کی داد دینی چاہیے، ہمیں بھی قدر کرنی چاہیے. یہاں ایک موقع ہے ہم اپنے اتہاس پر نظر ڈالیں. مجھے اس بات کی خوشی ہے ہمارے ملک ہندوستان کا جو مسلمان ہے وہ مرحوم مولانا عبد الکلام آزاد کے رستے پہ چلا. اس نے اسی دھرتی کو، اسی تہذیب کو، اسی زمین کو چنا اور یہاں رہا. بہت ہی انقلاب آئے، خاص کر اسلامک دنیا میں بہت خرابی ہوئی، چاہے سیریا میں ہوئی، عراق میں ہوئی، یمن میں ہوئی. ایک اور طرف چلے، اسلام کا مذہب امن کا مذہب ہے، اس میں اللہ کا پیغام اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ہے امن. تو آج ہم دیکھتے ہیں، مجھے اس بات کا فخر ہے، میرے ملک ہندوستان کا مسلمان اسے اسی قدموں پر چلا. اس نے کہا میرا ملک ہندوستان، مجھے یہی رہنا ہے، مجھے یہی مرنا ہے، میری تاریخ اسی کی تاریخ ہے. کشمیر میں بھی ایک قسم کے حالات ہوئے کچھ دیر کے لیے. دنیا میں بھی، اسلامک دنیا میں بھی دیکھتے ہیں، کل جو واقعہ ہوا پیرس میں جہاں ان کا پروگرام تھا، 125-130 لوگوں کی وفات ہوئی. تو یہ کون سا اسلام ہے؟ یہ لوگ اسلام کو بدنام کرتے ہیں. اور امام کعبہ نے بھی اپنے خطبے میں کہا دوران حج کہ ان لوگوں کے ساتھ ہم نہیں. اسلام یہ نہیں بتاتا ہے، ہمیں لڑنا چاہیے. میں علماء حضرات سے درخواست کروں گا، ائمہ حضرات سے، امام جو ہے ان کو کہہ دوں گا، یہ کہہ دیجئے، حالانکہ یہاں کوئی ایسی نہیں ہے. ہندوستان کے مسلمان نے ذمہ داری کا احساس دیا، اس نے اس طرف نہیں چلا، کبھی نہیں چلا. لیکن پھر بھی دنیا کے اقوام سے جو بھی مولوی ہیں، علماء ہیں، یہاں دیوبند کے علماء ہیں، جو بھی علماء ہے، اگر بچانا ہے، کیونکہ جو بھاگا سیریا سے، جو مسلمان بھاگا، ریفیوجی بھاگا، عراق سے بھاگا، یمن سے بھاگا، اس میں یورپ میں ہی، جرمنی میں، دوسرے میں جگہ ملی. پتہ نہیں یہ کیوں ایسا ہو رہا ہے. تو میں یہ کہتا ہوں اس کے خلاف ایک
مہم چلانے کی ضرورت ہے. کیوں؟ بندوق سے کوئی حل نہیں ہوتا ہے. اور اللہ نے بھی جب حضور پر قرآن نازل کیا اقرا باسم ربک الذی خلق پڑھنا شروع کر, ہم نے دنیا کو درس دیا پڑھنے کا تعلیم کا, تو میری ایک بات تو یہ ہے. دوسری مجھے خوشی ہوئی, کل پرسوں میں نے چنئی میں اکنامک سمٹ, جو ایک طرح سے اس میں زیادہ مسلموں کی شرکت تھی, مجھے خوشی ہوئی ایسے بھی لوگ, ایسے بھی انٹرپرینئر ہیں. یہ عظیم پریم جی صرف نہیں ہے, ایک ایسے بھی ہیں وہاں جنہوں نے, احمد بخاری ہیں جنہوں نے اکنامک فورم, مسلم اکنامک فورم آف کنٹری اس کو آرگنائز کر کے سب لوگوں کو اکٹھے کر کے ایک ریسورس موبلائزیشن کی, اس میں کوئی 2000 کروڑ تک جمع ہوا. میرے کہنے کا مطلب ہے ہمارے ملک ہندوستان کی ترقی میں سب سے بڑی اقلیت ہندوستان کی مسلمان اس میں مدد کر رہے ہیں, چاہے وہ مراد آباد کا برتن بنانے والا ہے, چاہے وہ مرزا پور کا قالین بنانے والا آدمی ہے, چاہے وہ کشمیر کا پیپر ماشی والا ہے, ایک دستکاری ہے. میں یہ کہتا ہوں دستکاری ہمیں, ہمارا ہیریٹیج ہے. ہندوستان کے وزیر اعظم نریندر مودی جی کہتے ہیں ہمیں سکل ڈیولپمنٹ کرنا ہے. میں نے کہا جو ہنر ہمارے پاس پچھلے کئی جنریشن سے آئی ہے اس کو زندہ کرنے کے لیے اس کو ریوائیو کرنا ہوگا. آپ کو وارانسی میں جو ساڑی بنانے والے ہمارے بھائی لوگ ہیں مسلمان, مرزا پور میں قالین بنانے والے ہیں اور مراد آباد میں برتن بنانے والے ہیں, اللہ نے ان کو ذہن دیا, ہاتھ دیا ہے, ان ہاتھوں کو استعمال کرنا ہے. ایک ہاتھوں کو استعمال کرنا, دوسرا میں نے دیکھ لیا جب سے نرسمہا راؤ کے زمانے سے اکنامک لبرلائزیشن ہوئی, پہلے اگر کسی کو کارخانہ بنانا ہوتا تو لائسنس کی ضرورت ہوتی, لائسنس دے دو. اگر کسی کو کوئی چیز ایکسپورٹ کرنی ہوتی تھی, برآمد کرنی ہوتی تھی, اس کو بھی لائسنس. نرسمہا راؤ کے زمانے میں اکنامک لبرلائزیشن کا آغاز ہوا, اس میں ہندوستان کا مسلمان کارخانہ دار بھی بن گیا, ایکسپورٹر بھی بن گیا, اپنا مالک خود بن گیا, کوئی لائسنس کنٹرول راج سے چھٹکارا حاصل ہوا. میں نے سجیسٹ کیا, یہ شیفر شریف صاحب وہاں نہیں تھے, میں نے کہا یہ جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا, جو ہندوستان کا مسلمان ملک کی ترقی کے لیے مدد کرتا ہے, ہیلپ کرتا ہے اس کو آگے لے جانے میں, کسی کو معلوم نہیں. میں نے ان کو جعفر شریف سے کہہ دیا, ایک تو ہوا چنئی کے لیول پہ, ہم ملکی سطح پہ دلی میں ایک اکنامک سمٹ کرنا چاہتے ہیں ایسے لوگوں کی جو ماڈل ہوں گے, جنہوں نے اچھے اچھے کارخانے بنائے, جنہوں نے اچھے اچھے آئی ٹی پارک بنائے, جنہوں نے اچھے اچھے ہسپتال بنائے, جنہوں نے اچھے اچھے تعلیمی انسٹیٹیوشن, تعلیمی ادارے بنائے, ہم کو عزت دینا چاہتے ہیں. میرا ہے اس طرف آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. میرا یہ کہنا ہے, یہاں آپ نے مجھے دعوت دی, میرا ایک ہے کہ یہ بچے پڑھیں گے, یا تو ان کو دیکھنا ہوگا کسی مسجد میں امام کی ضرورت ہے, امام مجھے معلوم نہیں امام کو کتنی تنخواہ ملتی ہے, ہم وہاں ہمارے پاس وہاں اوقاف ہے, ہم دیتے ہیں کچھ نہ کچھ. جس نے کلام اللہ حفظ کیا اس کا کیا ہے, میری یہ مختصرا یہ ہے, اس سکول کو مجھے معلوم نہیں کون ہے یہاں پرنسپل کون نہیں ہے, اس مدرسے کو میں ماڈرن مدرسہ بنانا چاہتا ہوں. ماڈرن نہیں, ماڈرن مدرسہ جس میں آپ پڑھائیں گے کیا, طلب العلم فریضت علی کل مسلم مسلمہ, مقولہ ہے, حدیث ہے یا نہیں ہے, اطلب العلم ولو کان فی السین, اگر چین بھی جانا چاہیے علم حاصل کرے. علم آج کل آپ کے تاریخ نے بو علی سینا پیدا کر دیا ہے,
بہت کافی ابن خلدون جس نے ماڈرن آج کے زمانے کی تاریخ بنا لی، ہسٹری بنا لی، ایسے ایسے پیدا کیے ہیں. کہتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کو پہچاننے کے لیے بھی علم کی ضرورت ہے. ہمارے مقولہ ہے دوستو، مجھے معلوم نہیں صحیح ہے، کہتے ہیں عالم کی نیند جاہل کی بیداری برابر ہے. اگر جاہل رہے عالم نیند کرے. تو اس لیے علم، علم صرف نہیں ہے عربی پڑھنا، نہیں، علم ہے علم. آج زمانہ ہے نالج کا. پہلے کہتے تھے انڈسٹریل ایج، اس کے بعد تھے فیوڈل ایج، لینڈ لارڈوں کا زمانہ، اس کے بعد آج ہے علم کا زمانہ. آپ یہیں اپنی موبائل پہ دیکھ سکتے ہیں، کہیں کہیں بات کر سکتے ہیں. تو اس لیے ان بچوں کو، یہ آنے والے پود کو کیسے آپ محروم کر سکتے ہیں اس آج کے زمانے کے دولت سے، علم کے دولت سے. ڈونٹ ڈپرائیو دیم. میں نہیں مانوں گا، میں یہ ضرور کروں گا، یہ جو آپ کا مدرسہ ہے، مجھے معلوم نہیں کیسے کریں گے، میں اس کو اڈاپٹ کروں گا، میں اس کو ماڈرن سکول بنا. میں صحیح کہہ رہا ہوں، میں کوئی جھوٹ نہیں کہتا ہوں. اس مدرسہ کو میں ذمہ داری بھی رکھوں گا کسی کی، یہاں پڑھایا جائے، سائنس پڑھایا جائے. آپ کو معلوم کتنے سائنسدان، یہ تو کوئی نہیں. سائنس پڑھنا کوئی، سائنس نے اتنی ترقی کی. میں کہاں سے پہنچ گیا، مجھے آج گوا جانا ہے. کتنے مہینے سال لگتے تھے جب حج کو جانا تھا. میرے قصبے میں ایک حج کو گیا جس کا گھوڑا تھا، گھوڑے کو دفن کیا گیا، گھوڑے پہ جاتے تھے. لیکن آج زمانہ بدل گیا. اس لیے انہوں نے جو کیا ہے، میں نے بھی پڑھا ہے ایسے ہی، میں نے بھی پڑھا ہے وہاں اورینٹل کالج کہتے تھے، وہاں مولانا یوسف قطر ولی جو فاضلی دیوبند تھے وہ پڑھاتے تھے، میں نے بھی پڑھا ہے. تو تعلیم پڑھنا، قرآن پڑھنا کوئی گناہ نہیں، وہ ہمارا ہر فرض ہے. اپنے دین کو سمجھنا، اپنے رسول کے پیغام کو فرض سمجھنا، اپنے اللہ کے پیغام کو. لیکن اللہ نے اس آپ کو منع نہیں کیا تعلیم نہیں حاصل کرو، اور تعلیم حاصل کرنا ضروری ہے. تو مجھے پوری امید کہ آپ لوگ یہاں جو ہے مدرسہ، میں اس کو انچارج رکھوں گا کسی کو، مجھے معلوم نہیں، یہ میری کوئی مداخلت تو نہیں ہوگی آپ کے اس میں. میں اس کو سچ مچ، یہ جگہ پیاری ہے، اچھی جگہ ہے، یہاں اس کو میں مدرسے کو، آپ انٹرنس جب دیں گے آپ، اب یہ اللہ تعالیٰ نے ان کو آپ نے سرٹیفکیٹ دی، جو نئے ایڈمیشن کریں گے اسی ماڈل تک نہیں، وہ ہم ڈسکس کریں گے آپ سے. جو ایڈمیشن کریں گے اس سکول میں، اس میں سبجیکٹ کچھ اور جوڑنے کی ضرورت ہے، کچھ استادوں کی کرنی ہے. کوئی آج کل کے زمانے میں وہ کمپیوٹر آیا ہے، جو بچہ پڑھے گا کم از کم کمپیوٹر پہ رہے، کمپیوٹر کی ٹریننگ اس کو ہو، اس کو لگے کہ آج کی دنیا کیا ہے. تو میں اس سکول کو اڈاپٹ کرتا ہوں، اور آپ سب لوگوں کا، ان کا، یہاں کے منتظمین کا شکریہ ادا کرتا ہوں. مجھے جانا ہے، مجھے دوسری جگہ، کل دوسری کانفرنس ہے، پرسوں کل. تو میں آپ کا، ان کا، منتظمین کا، یہ سلسلہ ہے، اچھا سلسلہ پکڑا ہے ہم نے بھی، ہم بھی ناز کرتے ہیں اس پہ. کشمیر میں، جموں کشمیر میں جو اسلام آیا ہے، اسلام آیا ہے جو ہمارے اولیائی کرام ہیں، صحیح میں کہہ رہا ہوں. شاہی ہمدان ہے، ایک شاہی ہمدان، وہ ہمدان سے آئے. آج کی جو قالین بافی آپ دیکھتے ہیں، پیپر ماشی دیکھتے ہیں، وڈ کاروینگ دیکھتے ہیں، شال، انہوں نے وہ کشمیر میں ہنر لایا ہے. کب لایا ہے؟ وہاں اولیاء کا ہے، وہاں اولیاء ہے، ہر زمانے میں، ہر جگہ. شہر سری نگر میں آپ دیکھیں گے، وہاں مذہبی رواداری کا ایک ماحول اولیاء کے ذریعے سے، مجاہدوں کے تلوار سے نہیں، بلکہ تبلیغ سے وہاں تعلیم آیا ہے، لوگ انہیں ایکسپٹ کیا ہے. تو اس لیے میں آپ کا صرف پھر یہاں کے منتظمین کا شکریہ ادا کرتا ہوں. میں اپنا کوئی آدمی رکھوں گا یہاں، جس کی ڈیوٹی ہوگی یہاں کے سکول کو دیکھے، اور کوئی تکلیف ہوگی، کوئی مشکل ہوگا، میں اس سکول کو اڈاپٹ کرنا چاہتا ہوں. جو نیا ایڈمیشن دیں گے اس کے لیے ماڈل بنا لیں، اور بلڈنگ بھی میرے خیال میں اچھی ہوگی. میں پھر آپ سب منتظمین کا، یہاں چیئرمین کا، سب لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. یو پی اے کی سرکار تھی، کچھ لوگوں نے کہہ دیا
ہمارے ملک میں جو مسلمان ہے ان کو روزگار نہیں ملتا ہے، ان کی سماجی اور اقتصادی حالت بہت پیچھے ہے۔ تو اس میں پھر ایک سچر کمیٹی بنی، سچر کمیٹی کی رپورٹ آئی، اس نے کچھ آنکڑے دیے، کچھ فگرز دیے، انہوں نے کہہ دیا شیڈیول کاسٹ اور شیڈیول ٹرائب سے بھی نیچے ہے مسلمان۔ تو اس کے بعد ایک جامع پروگرام ہوا، ایک سب سے زیادہ تعلیم، تعلیم کی طرف توجہ دینی چاہیے، اس میں لڑکیوں کے لیے جو ہمارے پسماندہ لوگ ہیں ان کے لڑکوں کے لیے وظیفہ رکھا گیا۔ جس ڈسٹرکٹ میں مسلمانوں کی تعداد اچھی ہے، میجارٹی نہیں، وہاں ڈیولپمنٹ جیسے واٹر سپلائی، سڑکیں، سکول بنانے کا کیا گیا۔ میرے پاس پچھلے دنوں جو نجمہ حفظ اللہ ہے، اس کی مائنورٹی کی انچارج ہے، اس نے مجھے کہہ دیا ہم اس کی پبلسٹی نہیں کرتے ہیں، دی این ڈی اے گورنمنٹ لیڈ بائی نریندر مودی جی، وہ اس میں بہت افیکٹولی جو سچر کمیٹی کی رپورٹ ہے اس پر افیکٹولی کام کیا جاتا ہے۔ میں آپ کو یہ کہنا چاہتا تھا، آپ کو بھی دینا چاہے، ہم بھی آپ کو گائیڈ کریں گے۔ اس میں لوگوں کو معلوم بھی نہیں کیا ہے، میں جعفر شریف سے کہوں گا ہم ایک مانیٹرنگ کمیٹی بنائیں گے جو دیکھیں گے جو سچر کمیٹی کی رپورٹ ہے، جو گورنمنٹ آف انڈیا پچھلی یو پی اے سرکار نے بھی منظور کیا تھا، آج کی سرکار بھی اس پر افیکٹولی کام کرنا چاہتی ہے، اس کے لیے بھی ہم ایک مانیٹرنگ کمیٹی بنا لیں گے۔ میں پھر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ایسے کہ گروپ آف انسٹیٹیوشنز ہیو اچیوڈ این ان امیجنیبل سکسیس۔ ہی از آلسو دا گریٹ گرینڈ سن آف حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ عنہ۔ ہی از نن ادر دین آور بلوڈ پیرزادہ حضرت سید منظور احمد رشیدی شاہ، دا چیئرمین آف ایس اے کے گروپ آف انسٹیٹیوشنز۔ آئی کائنڈلی ریکویسٹ آور پیرزادہ ٹو گیو دا ووٹ آف تھینکس۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں سب سے پہلے عزت ماب قابل صدر احترام جناب جعفر شریف صاحب و عزت ماب قابل صدر احترام جناب مفتی محمد سعید صاحب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنے بڑپن کو دکھایا، اپنے سرپرستی کی صفت کو، اس صورت کو انہوں نے جو ہے ظاہر کیا کہ بڑوں کا کام کیا ہوتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں سر دیکھ کے سرداری دی جاتی ہے، تو یہ بالکل صحیح، یہاں ان کے پاس یہ بات بالکل سچ کہلاتی ہے کہ یہ ان کے سر کو سر دیکھ کے سرداری دی گئی ہے۔ میں آپ سے یہی کہوں گا کہ یوں تو جو ہے بہت سارے یونیورسٹیوں میں اور کالجوں میں بڑے بڑے لوگ آتے ہیں، مگر آنے سے پہلے وہ پوچھتے ہیں کہ طلباء کتنے ہیں، کتنا مجمع ہوگا، کون سے لوگ ہوں گے، اور یہ کتنے سال کا یہ کالج ہے۔ مگر انہوں نے یہ کچھ نہیں پوچھا، بلکہ یہ دیکھا کہ یہ مذہبی ادارہ ہے اور بالکل ابتدائی دور سے گزر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ چلو ہم آئیں گے۔ بڑوں کے کام ایسے ہی ہوتے ہیں، آپ کو معلوم ہونا چاہیے، انگلی پکڑی جاتی ہے، بچے کی بھی پکڑی جاتی ہے، بڑے کی بھی پکڑی جاتی ہے۔ بڑے کی انگلی اس وقت پکڑتے ہیں، بڑے کو اس وقت اس کا ہاتھ تھامتے ہیں جب اس کو ضرورت ہوتی ہے، بچے کو اس وقت تھامتے ہیں جب اس کو سنبھالنا ہوتا ہے۔ تو انہوں نے ایسے مدرسے کے لیے جو بالکل اپنی ابتدائی منزلیں طے کر رہا ہے، اس منزل میں آپ نے جو ہے اپنی آمد سے ہماری ہمتیں بندائی۔ میں اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ ان کی عمر و اقبال میں ترقی عطا فرمائے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ایک وہ ہوتا ہے جو درخت کے نیچے جاتا ہے پھل کھانے کے لیے، سمرا اور درخت کے نیچے جاتا ہے، اور ایک وہ ہوتا ہے جو پودے کو پانی ڈالتا ہے۔ پودے کو جس نے پانی ڈالا وہ جب درخت سے پھل لیتا ہے تو اس کو خوشی سے پھولے نہیں سماتا کہ اس پہ میری محنتیں لگی ہیں، یہ اس وقت کچھ نہیں تھا جب میں نے اپنی محنتیں اس کو دیں۔ تو یہی اسی طرح میرے یہ دو رہبر قوم، جانے کشمیر، ہمدرد قوم حضرت جعفر شریف صاحب،
آپ نے جو ہے ہماری ہمت افزائی کے لیے یہاں تشریف آوری, اور ایسے موسم میں کہ بارش تو نہیں بلکہ سوتے پھوٹ رہے ہیں, پرنالے بہ رہے ہیں, مگر آپ نے جو ہے برابر ہماری ہمت افزائی کے. میں اللہ سے دعا کروں گا کہ ان کی ہمتیں کبھی نہ ٹوٹیں, اور اللہ ان کی عمر و اقبال میں ترقی عطا فرمائے, ان کی اولاد کی خوشیاں انہیں دکھائے پروردگار. اور میں آپ ایک بات یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ مفتی محمد صحیح صاحب نے بڑی فراغ دلی کے ساتھ اس مدرسے کو اڈاپٹ کرنے کی بات کہی, اور آپ نے ہمیں ایک گائیڈ لائن, ایک راہ بتائی کہ ایسے چلیں. تو میں معذرت کے ساتھ یہ کہوں گا کہ میں یہ آپ کے گوشت گزار کر دینا چاہتا ہوں کہ اس مدرسے میں ہر بچہ بی کام پڑھ کر ہے, اس کو ہم کوچنگ کرتے ہیں اور وہ بی کام ہے, دو بچے سی اے کر رہے ہیں آپ کی دعاؤں سے. تو آپ نے جو کیا یہ آپ کو خوش کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں میں, کہ آپ نے جو چاہا وہ ہم سے مولا نے وہ کام لے لیا. میں مفتی صلاح الدین ایوبی صاحب اور میرے پیرزادہ قبلہ ناصر الدین جیلانی صاحب اور تمام علماء اکرام, حضرت درویش صاحب, حضرت جماع عبداللہ باقوی صاحب, حضرت انور بادشاہ صاحب اور تمام احباب, خواجہ صاحب اور جتنے علماء یہاں ہیں, ان تمام کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہماری ہمت افزائی فرمائی. جیسے آپ نے اس محفل کو رونق بخشنے کے لیے اس بارش میں, اس برسات میں یہاں تشریف آپ لے آئے ہیں, بس اللہ سے میں یہی دعا ہے, الفاظ نہیں ہیں, میرا دل دعا کر رہا ہے, لفظوں کی دعا محدود ہوتی ہے, جو بے لفظ دعا ہے اس کی کوئی حد نہیں ہوتی ہے, دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے, پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. یہ وہ شخصیتیں ہیں, یہ جعفر شریف صاحب قبلہ اور مفتی محمد صاحب, کہ انہوں نے ایسا کام کیا کہ میں الحمد للہ یقین سے کہوں گا کہ تمل ناڈ کے کسی مدرسے میں فرسٹ کانوکیشن میں ایک ریاست کا وزیر اعلیٰ, یہ ریاست کے وزیر اعظم ہی تھے, اب وزیر اعلیٰ کہہ رہے ہیں, ورنہ پہلے آپ کو وزیر اعظم کہا جاتا تھا. تو یہ ریاست کے وزیر اعلیٰ اور جعفر شریف صاحب, یہ دونوں نے جو ہماری دعوت پر, ہمارے بلانے پر یہاں اس محفل کو اپنے زینت بخشی, اللہ اس کے لیے ان کو جزائے خیر دے, اللہ ان کی عمر و اقبال میں ترقی عطا فرمائے, اور ان کا ساتھ. اور یہ بات بھی کہہ دینا چاہتا ہوں کہ جیسے جعفر شریف صاحب نے کہا کہ حقیقت ایک دنیا کے علوم کی ایک حقیقت ہے, اور ایک حقیقت ہے, کیونکہ حقیقت ذات الگ الگ ہے مگر حقیقتیں ہیں, ایک عدم کی حقیقت ہے, ایک قدم کی حقیقت ہے, دین کی حقیقت ہی ہے وہ آخرت و دنیا کو سنوارنے کے لیے, مگر دنیا کی بھی علوم کی بھی ایک حقیقت ہے. اس حقیقت سے جو ہے کنارہ کشی نہ کریں, اس حقیقت سے دامن نہ بچائیں, اگر بچاؤ گے تو جو ہے مشکلیں اٹھانی پڑتی ہیں. کہ میرے آقا نے ہر علم کو حاصل کرنے کے لیے کہا, طلب العلم ہی کہا, یہ نہیں کہا کہ دین کا علم ہی حاصل نہیں کرنا, بلکہ ہر علم کو حاصل کرنا جو ہے فرض ہے, کل مسلم و مسلمہ, ہر مسلمان مرد اور عورت پہ. دیکھیے یہاں یہ نہیں کہا کہ ہر مسلمان بچہ دین کا علم حاصل کرے, ہر مسلم خواہ وہ 100 برس کا کیوں نہ ہو جائے, علم حاصل کرنا اس پہ فرض ہے, ہر مسلمان عورت خواہ وہ 100 برس کی کیوں نہ ہو جائے, علم حاصل کیے جاؤ, کیونکہ ایک علم ہی وہ چیز ہے, جتنا بھی اگر آپ حاصل کریں پھر بھی جو ہے بات ادھوری رہ جاتی ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. قومی ترانہ پڑھا جائے گا, آپ لوگ ٹھہر جائیں, تمام پیر بھائیوں سے گزارش ہے ٹھہر جائیں, پہلے سلام پڑھ لیں ایک منٹ. یا نبی سلام علیکم, یا رسول سلام علیکم, یا حبیب سلام علیکم, صلوات اللہ علیکم, غوثنا سلام علیکم, قطبنا سلام علیکم, شیخنا سلام علیکم, مولانا سلام علیکم. اب میں قاضی, چیف قاضی, گورنمنٹ قاضی مفتی محمد سے, مفتی صلاح الدین صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ دعا فرمائیں. اللهم صل علی سیدنا محمد
وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم. Last but not least, الدعاء مخ العبادة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ دعا وہ مغز ہے عبادت کا. تو میں لمبی چوڑی تقریر کرنا نہیں ہے, میرا کام صرف دعا کرنا ہے. اور دعا میں اگر ہماری دعا قبول بھی نہ ہو تو اس مجمع کے اندر کتنے لوگ ہیں ان کی آمین سے اللہ تعالیٰ دعا قبول فرما لے گا. اور مجھے بہت تعجب ہوا, آج میں سمجھ رہا تھا کہ آج مفتی محمد سعید صاحب یہاں تشریف نہیں لائیں گے کیونکہ طوفان بارش ہے, لیکن عامر پیا کی کرامت دیکھیے کہ سب کے سب آ گئے. اور بالکل مختصر دعا, ہمیشہ ہوتا ہے جب میں دعا کرتا ہوں تو لوگ کہتے ہیں حضرت شارٹ کر دیجئے, شارٹ ہی کر دوں گا انشاءاللہ. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد مبارک وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم حسن مرادنا, اللهم بلغ مقصودنا, اللهم يسر امورنا, اللهم بارك لنا في الرزق والحسنات. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا ونبينا مولانا محمد واله وصحبه اجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. یہ آخری آیتیں سورہ صافات کی, تین آخری آیتیں. حضور فرماتے ہیں دعا کرنے کے بعد ان آیتوں کو پڑھو, تمہارے گھروں میں بھی برکتیں اور رحمتیں نازل ہوں گی. نیشنل اینتھم. Request all to remain seated until the chief guest and other dignitaries leave the dais. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے, فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے, وہ ہاشمی و مطلبی العربی ہے, وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے, وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے, وہ میرا نبی ہے. وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے, فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے, وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے, فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے, وہ ہاشمی و مطلبی العربی ہے, وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے, وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے, وہ میرا نبی ہے. اللہ کا فرمان لم نشرح لک صدرک, منسوب ہے جسے ورفعنا لک ذکرک. اللہ کا فرمان لم نشرح لک صدرک,
منصوب ہے جس سے ورفعنا لك ذکرک جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے والشمس زہا چہرے انور کی جھلک ہے واللیل سجاگے سوئے حضرت کی لچک ہے والشمس زہا چہرے انور کی جھلک ہے واللیل سجاگے سوئے حضرت کی لچک ہے عالم کو ضیا جس کے وسیلے سے ملی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے مزمل و یاسین و مدثر و طہٰ کیا کیا نئے الخاب سے مولا نے پکارا مزمل و یاسین و مدثر و طہٰ کیا کیا نئے الخاب سے مولا نے پکارا کیا شان ہے اس کی کہ جو امی لقبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے பாட வந்தேன் அல்லாஹூ உதவும் நாயகனே அல்லாஹூ உன்னை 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 பாட வந்தேன் அல்லாஹூ உதவும் நாயகனே அல்லாஹூ கண்ணின் மணி நீ கல்வின் பொலி நீ காட்சியாவுமே நீ என்றோம் கண்ணின் மணி நீ கல்வின் பொலி நீ காட்சியாவுமே நீ என்றோ கைகளை ஏந்தி இறையஞ்சுவோர்க்கு காவல் தருபவன் வேறுண்டோ யாதல் ஜலாலி வல்யுக்கராம் அமித்னா அலாதீனில் இஸ்லாம் யாதல் ஜலாலி வல்யுக்கராம் அமித்னா அலாதீனில் இஸ்லாம் உன்னை பாட வந்தேன் அல்லாஹு உதவும் நாயகனே அல்லாஹு தாயின் பாசம் என்னை தாங்கி நின்ற அவள் தாய்மை அன்பிலே நீ இருந்தாய் தந்தை அன்பு மனம் தங்கி நின்று என்னை தாவி தாவி நீ அரவணைத்தாய் உணர்வாய் நீயும் மாறினாய் உயிராய் எனக்குள் வாழ்கிறாய் உணர்வாய் நீயும் மாறினாய் உயிராய் எனக்குள் வாழ்கிறாய் உணர்வும் தெளிவும் நீ உரையின் அறிவும் நீ உனதருள் ரகசியம் எனக்குள்ளே அமைதாய் யாதல் ஜலாலி வல்யகராம் அமித்னா அலா தீனில் இஸ்லாம் யாதல் ஜலா இவல் இக்ராம் அமித்னா அலா தீனில் இஸ்லாம் உன்னை பாட வந்தேன் அல்லாஹு உதவும் நாயகனே அல்லாஹு நூறு நூறு பல நூறு கோடி நபி நூறிலிருந்து தான் நீ படைத்தாய் வேறு வேறு பல வாசம் வீசு மலர் வேறிலிருந்து தான் வளர வைத்தாய் நூறு நூறு பல நூறு கோடி நபி நூறிலிருந்து தான் நீ படைத்தாய் வேறு வேறு பல வாசம் வீசு மலர் வேறிலிருந்து தான் வளர வைத்தாய் நானும் நபியின் நூறன்றோ நபியும் உனது நூறன்றோ நானும் நபியின் நூறன்றோ
நபியும் புனது நூறன்றோம் ஒளியிலிருந்து ஓர் ஒளியும் பிறந்த பின் ஒளிவிடும் ஒளியினில் வேற்றுமையேது யாதல் ஜலாலி வல் இக்ராம் அமித அலாதீனில் இஸ்லாம் யாதல் ஜலாலி வல் இக்ராம் அமித அலாதீனில் இஸ்லாம் உன்னை பாட வந்தேன் அல்லாஹூ உதவும் நாயகனே அல்லாஹூ உன்னை பாட வந்தேன் அல்லாஹூ உதவும் நாயகனே அல்லாஹூ. میں تہ دل سے خصوصی مہمانوں کا اور خصوصاً تمل ناڈ پولیس کا، چنئی پولیس کا، تروللور پولیس کا، اور میں ڈی ایس پی صاحب کا، آئی ڈی ایس پی صاحب کا، تمام کا میں تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ساری رات جاگ کر چار دن سے یہاں پر جو ہے حفاظتی انتظامات میں جو ہے اپنے آپ کو مصروف رکھا. میں تہے دل سے ان کا مشکور ہوں کہ ذرا برابر انہوں نے جو ہے ماحول میں بدمزگی پیدا ہونے کا موقع نہیں لانے دیا، اور ہمیں ہلکی سی تکلیف بھی ہمیں جو ہے اٹھانے کا موقع نہیں دیا انہوں نے. میں سب سے پہلے میں کل رات ہمارے بھائیوں سے ہی کہہ رہا تھا کہ پروگرام تو ہم کر رہے ہیں مگر اس میں تکلیف زیادہ اٹھانے والی جماعت اگر کوئی ہے، کوئی ایک ڈپارٹمنٹ ہے تو پولیس کا ڈپارٹمنٹ ہے کہ ساری رات ٹریک پہ واچ کرنے کے لیے آ رہے ہیں، ایریا واچ کرنے کے لیے آ رہے ہیں، اسٹیج کو چیک کرنے کے لیے آیا جا رہا ہے، پھر پنڈال کو جو ہے دیکھنے کے لیے ہر منٹ ہر گھنٹہ ایک ایک آفیسر جو ہے یہاں پہ آ رہے تھے. میں بہت مشکور ہوں تمل ناڈو پولیس کا، خصوصاً یہاں جو آفیسران ہیں انہوں نے ہمارے ساتھ بڑی ہی محبت کے ساتھ بڑے آسانی کے ساتھ انہوں نے جو ہے اس کام میں جو ہے ہمیں کامیاب ہونے کا موقع دیا. اور میں اخباری نمائندوں کا بھی شکر گزار ہوں کہ ہمارے کہنے پر انہوں نے ہمارا تعاون کیا اور پورے کے پورے ہمارے پروگرام کو انہوں نے کور کیا. میں تہے دل سے ان کا شکر گزار ہوں، اور جتنے یہاں مہمان ہیں، جتنے یہاں بزرگ ہیں، ان تمام کا میں شکر گزار ہوں. دیکھیے کہ آج تک ہمارے مدارس میں ایک طرفہ کیفیت ہوتی تھی کہ بس دین کا علم حاصل کر لو کافی ہے. جیسے میرے بڑے بھائی نے کہا کہ دنیا الگ نہیں ہے، دنیا بھی صحیح، سیدھی دنیا کا نام دین ہے، سیدھی دنیا کا نام دین ہے، کچھ الگ نہیں ہے، وہ دنیا ہی ہے، مگر جو ہے اس کو سیدھے طریقے سے حاصل کریں اور لوگوں کے سامنے ہم اپنی ساکھ برقرار رکھیں. کہیں یہ نہ کہیں آج مفتی محمد صحیح صاحب نے کہا کہ جو ہے ائمہ کا مستقبل بڑا تاریک رہے، مطلب دنیاوی اعتبار سے، آمدنی کے اعتبار سے اکا دکا شاید امام کوئی اچھے ہوں گے، باقی تمام کے تمام جو ہے متولیان حضرات سے ڈرنا پڑتا ہے، ان کو سیکرٹری سے ڈرنا پڑتا ہے، امام سیکرٹری کے تابع رہنا پڑتا ہے، افسوس. تو یہ اس قسم کی جو ہے بہت بڑا نقصان ہوتا تھا، یہ علماء کے حق میں بڑا ان کی توہین سمجھتا تھا میں. تو ہم نے یہ ارادہ کیا کہ عالم دین ایسا ہو جو ہر ایک کو سبق سکھائے، ہر ایک کو ہر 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 راستے میں، ہر لین میں وہ جو ہے اپنی چھاپ چھوڑے. یہ نہیں کہ صرف جو ہے وہ دینی علوم ہی سے وابستہ ہے، دنیا کچھ نہیں جانتا، دستخط نہیں کر سکتا، ایڈریس نہیں لکھ سکتا، ایسا نہیں. تو بحمد اللہ ہمارے مدرسے میں یہ جتنے طلباء یہاں بیٹھے ہوئے ہیں یہ تمام بی کام ہیں، یم کام ہیں، اور دو بچے میرے بھائی سی اے کر رہے ہیں. ہم نے ان کو کوچنگ کی اور جو ہے انہیں یہ تعلیم بھی دی. بحمد اللہ ہمارے بچوں کا رزلٹ جو ہے سالانہ 100% آتا ہے، سب کے سب کامیاب ہوتے ہیں بحمد اللہ. تو میں تمام کا شکر گزار ہوں. الفاظ محدود ہوتے ہیں مگر کیفیت لامحدود. تو میری کیفیت، میرے دل کی دعائیں، میرے دل سے جو شکریہ کیا ہے کہ میں کی کیفیت ہے، صدائیں بلند ہو رہی ہیں،
اس کی کوئی حد نہیں ہے. اللہ آپ تمام کو جو ہے خوش و خرم رکھے. دیکھیے کہ یہ پروگرام میں نے سوچا کہ میرے والد گزشتہ سال ابا جان کے ہاتھ سے میں نے دستار بندی کروانے کا ارادہ مجھے تھا, مگر افسوس موقع نہیں ملا ہمیں. مگر آج میرا ایمان ہے کہ یہ سندیں جو اسناد جو دیے جا رہے ہیں انہی کے ہاتھوں سے دیے, وہی دے رہے ہیں, وہی دے رہے ہیں. تو یہ سارے سند جو ہے دینے میرے باپ کے سامنے دینے کی میری تمنا تھی, تو مجبور ان کے ہاتھوں سے تو نہیں ہوا, بلکہ بات انہی ہاتھوں سے وہی دے رہے ہیں. میرا ایمان ہے کہ جب تک ہماری نسلیں یہ سلسلہ عامریہ کا آخری بچہ اور ان تعلیمات پر چلنے والا آخری بچہ بھی اس دنیا میں رہے گا, عامری فیضان جاری رہے گا, عامری فیضان جاری رہے گا, اور وہی دیں گے, انہی سے ہم لیں گے, انہی کے وسیلے سے ہم لیں گے, انہی کے وسیلے سے لیں گے. تو میں یہاں ہمیشہ میرا ارادہ ہے کہ ہر سال عرس کے موقع پر دستار بندی بھی ہو جائے, کہ تقریب رہے ایک تقریب مگر دو کام ہو جائیں اس میں, اور بہت سے کام ہوتے ہیں, دستار بندی بھی ہوتی ہے اور سب کچھ ہو جاتا ہے, دلوں کی دنیا بدل جاتی ہے, سب کچھ ہوتا ہے. تو لہذا میں نے یہ مدرسہ جب مدرسے کی افتتاح کی, بھائی تھے میں تھا اور ابا جان سے ہم نے کہا کہ ایسا مدرسہ ہم کھولنا چاہتے ہیں جس میں دنیاوی تعلیم بھی ہو اور دینی تعلیم. بحمد اللہ میں تمام پیر بھائیوں سے کہوں گا, میری زندگی میں کوئی ایک کام کوئی بتا نہیں سکتا کہ میرے باپ کی اجازت کے بغیر ہے. کوئی ایک کام, ہر کام بحمد اللہ ان کی اجازت سے ہی کرتا ہوں, کرتا تھا, اور ان سے اجازت لینے کے بعد انہوں نے جہاں جہاں مجھے چھوٹ دی وہ کام میں کر رہا ہوں. میں ثابت کروں گا کہ ہر کام ان کی اجازت کے بغیر آج تک کوئی کام کیا نہیں اور کروں گا بھی نہیں. جتنے ہم نے ان سے اجازتیں لے لی وہی میری زندگی تک چلے گا, اس کے بعد اللہ کو معلوم. تو خیر, میں جب مدرسے کی افتتاح ہوئی تو والد نے دعا کی اور جو اس کے افتتاح کر دیا والد نے. پھر اس کے بعد وہ رسم باقی تھی, میں میرے سرکار اسرار اللہ شاہ قبلہ کو میں الہیہ جہاں پہ مدرسہ ہمارے مکان میں شروع کیا تھا ٹرپلی کین میں, تو وہاں آپ کو لے گیا. آپ نے اس وقت بہت مختصر مگر صدیوں باقی رہنے والی باتیں بتائی, تقریر کی صدیوں, اس کی کیفیت صدیوں باقی رہیں گی. آپ نے فرمایا, میں نے کہا دلہے بھائی قبلہ دامت برکاتہم العالیہ مدہ ذلہ العالی کو ہم نے ہمیشہ, وہ ہمارے سرتاج بھی ہیں اور ہمارے بہنوی بھی ہیں. یہ کہتے ہو بے گستاخی سے محسوس ہوتی ہے, بہنوی بھی ہیں, یہ اللہ کا کرم ہے کہ ہم کو ان سے نسبت, مجھ کو دیکھو اور دیکھو اس بڑی سرکار کو, یہ زمین آسمان کا فرق ہے. مگر جو جب کرم پہ آتے ہیں تو سب کر دیتے ہیں. تو میں نے کہا کچھ نہیں ہے دلہے بھائی. تو آپ نے کہا کہ میاں تم نے تمہارا کام کر دیا, تم نے تمہارا کام کر دیا, اب باقی کام ان کا ہے, اس میں تم کیوں فکر کرتے ہو؟ صحیح کرنا تمہارا کام تھا, اتمام تمہارا کام نہیں, ان کے کام میں تم کیوں فکر کرتے ہو؟ تو بحمد اللہ وہ روزانہ جو ہے یہ آواز, آپ کی آواز ہمارے کانوں میں گونجتی رہی کہ میاں ان کا کام ہے, اب جب ان کا کام ہے تو ہم فکر کیا کریں. ہر کام بن رہا ہے شہنشاہ خود بخود, یوں ہی کرم رہے میرے آقا غلام پر, یوں ہی ارب خود بخود کام بن رہا ہے الحمدللہ. تو 7 سال گزر گئے, 8 سال گزر گئے, آج آپ کے سامنے مدرسہ ہے. تو میں خصوصاً پھر ایک بار میں یہاں کے ڈی ایس پی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ایس پی صاحب, ڈی ایس پی صاحب, انسپیکٹران, جتنے انسپیکٹران, سب انسپیکٹران جتنے تھے یہاں, حوالدار جتنے تھے, ان تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بہت محنت کی. میرے بھائی آپ نے دیکھا نہیں, میں 8 دن سے یہی ہوں, میں دیکھ رہا ہوں کہ 8 دن پہلے سے ایس پی صاحب نے سارے عملے کو یہاں بھجوا دیا
اور کہا کہ جو چلو یہ بڑا انتظام بڑا اچھا ہو جائے اور بڑے ہی ہمارے ساتھ فرینڈلی آپ بڑے آسانی کے ساتھ کہ ہمیں تکلیف نہیں ہونے دی انہوں نے, کہا کہ ایسا نہیں ایسا کر لو ایسا نہیں. مجھے تو ایسا لگ رہا تھا کہ یہ خود چاہ رہے ہیں کہ یہاں ایسا پروگرام ہو. انگند پولیس آرمب تمل تیریلے کنجو کنجو سر رہے ہیں انگند پولیس ڈپارٹمنٹ آل ایس پی سار اونگل اونگ ڈپارٹمنٹ اڑے پورا گروپ اونگ نمک اپنی ہیلپ پنڈرد ینکی پاتا اپنی تینجدی ایور کڑو انگے فنکشن نڑکنو انہی ننکرانگ அவங்க கூட இதில் ரொம்ப சந்தோஷமாக வரார் இங்கே ஃபங்க்ஷன் நடக்கணும் அந்த மாதிரி அவங்க ஃப்ரெண்ட்லி நம்ம கிட்டே பண்ணாங்க. மை பஹத் சுக்ரியா இன்கா அதா கதும் ஆர் எலக்ட்ரானிக் மீடியா பிலின் பிரிண்ட் மீடியா ஏ மை கஹூ கியா ஏ தோ இன்கே லியே அல்ஃபாஸ் நஹி ஹே மெயின் இவங்க மடையில் வந்தார் மடையில் வந்தார். நான் அப்படியே சும்மா சொல்லினே போயிடல போல தேங்க்ஸ் தேங்க்ஸ் சொல்லி நான் பார்த்தேன். நீங்க கூட யோசனை பண்ணி பாருங்க, காலில் மழை ஆகுது மழை பலத்த மழை பலத்த மழை சொட்டு ஊர்ல ஆஸ்மான்ல இருந்து அப்படியே பரநாளா வருது மாதிரி கடல் வர்றது மாதிரி தண்ணி வந்து நிற்குது. அந்த இதுல மௌலாவுடைய கரம் இந்த ஜல்சா காமியாப் பண்ணிட்டாங்க மௌலா. அந்த மழையில நேத்து நைட் பூரா நம்ம போலீஸ் சாருங்க போலீஸ் டிபார்ட்மெண்ட் ஆனங்க பூரா டிபார்ட்மெண்ட் ஹை லெவல் ஆபீசர்ஸ்ல இருந்து பூரா டிபார்ட்மெண்ட் இங்கே இருந்தாங்க. ஹாஃப் அன் ஹவர் வரைக்கும் வர வர ஜீப் வர்றது வர வர வண்டி வர்றது அவரே பண்ணாது. அவங்க நம்ம கோஆப்ரேட் பண்றாங்க அவங்க நம்ம கூட, பாய் இப்படி பண்ணுங்க பாய் எப்படி பண்ணிடுங்க பாய் எப்படி பண்ணிடுங்க எப்படி சந்தோஷமா ஆயிடுச்சு. ஆனங்க சொல்லுவாங்க போலீஸ்கார் பார்த்தா கொஞ்சம் பயம் வருது. இல்ல இல்ல அந்த மாதிரி நான் இந்த ஏரியாவில நான் பார்க்கல, இந்த போலீஸ்க்கு நான் பார்க்கல, நம்ம தமிழ்நாடு போலீஸ்க்கு பார்க்கல. மாஷா அல்லா ஹதீஸ் ஷரீஃப்ல வந்து இருக்குது நபிநாயகம் ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் சொல்றாங்க மனிதனுடைய நன்றி சொல்லனா அல்லாஹ்வுடைய நன்றி சொல்ல முடியாது. அதுக்காக மனிதனுடைய நன்றி சொல்லணும், மனிதனுக்கு பிரைஸ் பண்ணும், அவங்களுக்கு தாரீஃப் பண்ணும். சில பேர் சொல்றவங்க என்ன அப்படியே அவங்க பத்தி உயர்த்தி சொல்றாங்களே சொல்லுவாங்க. எஜமா நபி நாயகம் ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் கத்து கொடுத்தாங்க, முஹாஜிரீன் வந்தாங்க ரஸியல்லாஹு தஆலா அன்ஹும் சொன்னாங்க யா ரசூலல்லாஹ் அன்சார் சகோதரர் பூரா நேக்கி நம்ம கிட்ட இருந்து எடுத்து போறாங்க, அவங்க நல்ல நல்ல பண்ணி புண்ணியம் பண்ணி நம்ம மேல நம்ம ஹிதமத் பண்ணி நம்ம நேக்கி எல்லாம் பூரா நல்லது பூரா அவங்க எடுத்துன்னு போறாங்க. அப்போ நபிநாயகம் சொல்றார் இல்ல இல்ல நீங்க அவங்க பிரைஸ் பண்ணுங்க, அவங்க தாரீஃப் பண்ணுங்க, தாரீஃப் நன்றி சொல்லுங்க, அவங்க தேங்க்ஸ் சொல்லுங்க, அப்போ உங்க நேக்கி போவாது. அது உங்ககிட்ட ஏதோ இருந்தா கொடுத்துருங்க, கொடுக்க முடியலன்னா அவங்களுக்கு துவா பண்ணுங்க, உங்க தாரீஃப் பண்ணுங்க. தாரீஃப் பண்றது பாவம் இல்லை, இஸ்லாம் கத்தி கொடுத்து இருக்குது யாருட நன்றி சொல்லணும் சொல்லிதான் ஆகணும். நம்ம இங்க உக்காந்துங்க அவ்வளோ ரோடு எல்லாம் பூரா செக் பண்ணோம். 60 கிலோமீட்டர் ஃப்ரம் சென்னை டு ஜிஜிஏ கார்டன் 60 கிலோமீட்டர் அப்படியே அவங்க கண்ணால கண்ணில் வச்சுட்டு அப்படியே அதுக்கு காப்பாற்றி பூரா அப்படியே பாதுகாப்பாக கொடுத்து எங்கே எடுத்துன்னு வர்றது இதெல்லாம் சாதாரண பேச இல்லை. அவங்க எல்லாம் ரொம்ப சந்தோஷமாக இருப்பாங்க. நம்ம வேர்ட்ஸ் இல்லை வாக்கு இல்லை அவருக்கு சொல்கிறதுக்கு. நம்ம போலீஸ் டிபார்ட்மெண்ட்ல என் அண்ணே காதர் மீரான் சாப் அல்ப அவருக்காக நான் என்ன சொல்லணும், அப்போ அப்போ இந்த போலீஸ் டிபார்ட்மெண்ட் ஆளுங்க நம்ம கிட்ட அவங்களுக்கு இன்டர்மீடியட் நடுலேருந்து நமக்கு பேசி வச்சு பூரா வருவர் வர மாசிலேருந்து எப்போ இந்த ப்ரோக்ராம் இங்கே இது ஆயிடுச்சு கன்ஃபார்ம் ஆயிடுச்சு அன்னிலேருந்து அவர் நமக்கு சொல்கிறாங்க காதர் மீரான் சாப் இல்லை சான் பாய் இப்படி பண்ணும் அப்படி பண்ணும் அப்படி பண்ணும் எல்லாம் அவங்க வயசு ஜாஸ்தி பண்ணிட்டோம் எல்லாம் அவங்களுக்கு உமர் உங்கள் பசங்களோட சந்தோஷம் உங்களுக்கு காமிக்கிட்டோம் நம்ம பூரா போலீஸ் டிபார்ட்மெண்ட்டோட ஆல் போலீஸ் டிபார்ட்மெண்ட்டோட டிபார்ட்மெண்ட் ஆஃப் போலீஸ்க்கு நம்ம சந்தோஷம் அண்ட் தேங்க்ஸ் இருக்குது உங்களுக்கு. மே குச்சு அல்ஃபாஸ் நீங்க அல்லா தமாம் குச்சகே ஓர் மே தமாம் மேர பீர் பாயோக்கு காபி சுக்ரியா அதா கர்த்தா ஹூன் கே வோ பி பாரிஷ் மே ஆய்
آپ بولیں یہ کیا کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. ہاں یہ مجمع تو ایسا ہے ان کو میں بلاؤں مجھے وہ بلائیں, یہ دونوں کا ایک مجمع ہے. آپ مجھے بلائیں میں آپ کو بلاؤں, تمہارے باپ کی محفل ہے. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ یہ مدرسہ تمہارا مدرسہ ہے, تمہارے باپ کا مدرسہ ہے, عامر کلیمی کا مدرسہ ہے, ہر عامری کا مدرسہ ہے. تو یہاں آنا جو ہے اس لیے میں اس لیے شکر ادا کرتا ہوں. بارش ہو رہی تھی اس میں, پورے میرے بھائی ماشاءاللہ جتنا مجمع یہاں ہے اس کا دگنا مجمع باہر میں جانتا ہوں. اللہ آپ تمام کی عمر و اقبال میں ترقی عطا فرمائے. اللہ میں میرے تمام علماء کرام سے دس بستہ التجا کروں گا کہ وہ دعا کریں کہ یہ مدرسہ جو ہے دن بدن ترقی کرتا رہے, اور اس مدرسے کا بچہ عالم بامل بنے, عارف باحال بنے, عاشق صادق بنے. یہ دعا ہمیشہ کریں کہ یہاں کا بچہ عاشق صادق بنے, اخلاص کی دولت اس کے پاس رہے, اللہ اور رسول کی محبت اس کے نزدیک رہے. یہ علم کو حاصل کیا ہے تو خدا و خدا کے رسول کی خوشنودی اور عوام کی رہبری کے لیے یہ جو ہے اپنے علم کو استعمال کرے, نہ کہ یہ دنیا کمانے کے لیے, اپنے نام و نمود کے لیے, فتنہ انگیزی کے لیے ان کا علم جو ہے کام نہ کرے, بلکہ ان کاموں میں ان کا علم کام کرے. واخر دعوانا الحمدللہ. صلی اللہ علیہ وسلم.